شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے کاف قرآن مجید کی قسم ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر خدا ہیں بلکہ ان لوگوں کو تعجب ہوا کہ ان کے پاس ایک ڈرانے والا نبی ان میں سے آیا اور کافر کہنے لگے یہ تو عجیب بات ہے کیا جب ہم مر جائیں گے اور مٹی ہو جائیں گے تو پھر زندہ ہوں گے یہ تو لوٹنا بہت دور کی بات ہے ہمیں معلوم ہے جو کچھ زمین ان کے جسموں سے کم کرتی ہے اور ہمارے پاس ایک محفوظ کتاب ہے جس میں سب لکھا ہوا ہے بلکہ انہوں نے حق کو جھٹلایا جب وہ ان کے پاس آیا تو وہ الجھنے والی باتوں میں پڑ گئے کیا انہوں نے آسمان کو نہیں دیکھا جو ان کے اوپر ہے کیسے ہم نے اسے بنایا اور اسے آراستہ کیا اور اس میں کوئی دڑار نہیں اور زمین کو ہم نے پھیلایا اس میں پہاڑ رکھ دیے اور اس میں ہر قسم کی خوبصورت چیزیں اگائیں تاکہ یہ اللہ کی طرف رجوع کرنے والے بندوں کے لیے نصیحت اور یاد دہانی ہو اور ہم نے آسمان سے بابرکت پانی اتارا پھر اس سے باغات اگائے اور کھیتوں کا غلہ اور ہجور کے لمبے درخت جن کے گچھے طے بتہ ہوتے ہیں یہ سب کچھ بندوں کے رزق کے لیے ہے اور ہم نے اس پانی سے مردہ زمین کو زندہ کیا اسی طرح تم قبروں سے نکالے جاؤ گے ان سے پہلے نو کی قوم اور کنویں والے اور سمود جھٹلا چکے ہیں اور قومِ یاد فرون اور قومِ لوت کے بھائی اور رساب ایکا اور طبا کی قوم ان سب نے رسولوں کو جھٹلایا پس میرے عذاب کا وعدہ پورا ہو گیا کیا ہم پہلی بار پیدا کرنے سے عاجز ہو گئے نہیں بلکہ وہ نئی پیدائش یعنی دوبارہ زندہ ہونے کے بارے میں شک میں پڑے ہوئے ہیں اور یقیناً ہم نے انسان کو پیدا کیا اور ہم جانتے ہیں جو کچھ اس کے دل میں وسوسہ آتا ہے اور ہم اس کی شہرک سے بھی زیادہ اس کے قریب ہیں جب وہ کوئی کام کرتا ہے تو دو لکھنے والے فرشتے دائیں اور بائیں بیٹھ کر اس کے اعمال لکھ رہے ہوتے ہیں انسان کوئی بات زبان سے نہیں نکالتا مگر ایک نگران فرشتہ اس کے پاس تیار ہوتا ہے جو لکھ لیتا ہے اور موت کی بے ہوشی حق کے ساتھ آ گئی یہ وہی ہے جس سے تم بھاگا کرتے تھے اور سور پھونکا جائے گا یہی وہ دن ہے جس کا وعدہ کیا گیا تھا ہر شخص اپنے ساتھ ایک لانے والا فرشتہ اور ایک گواہی دینے والا لے کر آئے گا کہا جائے گا یقیناً تو اس انجام سے گفرت میں تھا سو ہم نے آج تیری آنکھوں سے پردہ ہٹا دیا تو آج تیری نظر بہت تیز ہے اور اس کا ساتھی فرشتہ کہے گا یہ ہے جو کچھ میرے پاس عمال کا لکھا ہوا ہے اللہ فرمائیں گے تم دونوں جہنم میں پھینک دو ہر انکار کرنے والے زدی شخص کو جو خیر سے روکتا تھا حد سے بڑھتا تھا شک میں پڑا رہتا تھا جو اللہ کے ساتھ دوسروں کو بھی معبود بناتا تھا سو اسے سخت عذاب میں پھینک دو اس کا ساتھی شیطان کہے گا اے ہمارے رب میں نے اسے گمراہ نہیں کیا بلکہ یہ خود دور کی گمراہی میں تھا اللہ فرمائے گا تم دونوں میرے سامنے جھگڑا نہ کرو میں نے تمہیں پہلے ہی دھمکی دی تھی میرے ہاں بات بدلی نہیں جاتی اور میں بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہوں اس دن ہم جہنم سے کہیں گے کیا تو بھر گئی وہ کہے گی کیا کچھ اور بھی ہے اور جنت پرہیزگاروں کے قریب لائی جائے گی جو دور نہ ہوگی کہا جائے گا یہ وہی چیز ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا ہر اس شخص کے لیے جو توبہ کرنے والا اللہ کی حفاظت میں رہنے والا ہو جو بن دیکھے رحمان سے ڈرتا تھا اور دل رجوع رکھنے والا تھا تم سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ یہی ابدی زندگی کا دن ہے وہاں ان کے لیے ہر وہ چیز ہوگی جو وہ چاہیں گے اور ہمارے پاس اس سے بھی زیادہ ہے ہم نے ان سے پہلے کئی قوموں کو ہلاک کر دیا جو ان سے زیادہ طاقتور تھیں پس وہ زمینوں میں دوڑتے پھرے مگر کوئی جائے پناہ نہ ملی بے شک اس میں نصیحت ہے اس شخص کے لیے جس کے پاس دل ہو یا جو غور سے توجہ دے اور موجود ہو یقینا ہم نے آسمانوں اور زمین کو اور دو کچھ ان کے درمیان ہے چھ دنوں میں پیدا کیا اور ہمیں کوئی تکاوت نہیں ہوئی پس جو کچھ وہ کہہ رہے ہیں اس پر صبر کرو اور سورج نکلنے سے پہلے اور سورج ڈوبنے سے پہلے اپنے رب کی تسبیح کرو اور رات کے کچھ حصے میں اور سجدوں کے بعد بھی اس کی پاکی بیان کرو اور سنو جب پکارنے والا قریب کی جگہ سے پکارے گا جس دن لوگ واقعی چیخ یعنی سور کو سنیں گے وہی قبروں سے نکلنے کا دن ہوگا بے شک ہم ہی زندہ کرتے ہیں اور ہم ہی مارتے ہیں اور ہمارے ہی پاس لوٹ کر آنا ہے جس دن زمین ان کو توڑ کر نکال دے گی اور وہ جلدی سے باہر نکلیں گے یہ سب ہمارے لیے آسان کام ہے اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ انہیں نصیحت کریں ہم جانتے ہیں جو کچھ وہ کہتے ہیں اور آپ ان پر زبردستی کرنے والے نہیں ہیں بس قرآن کے ذریعے اسے نصیحت کرتے رہیں جو میرے وعدے سے ڈرتا ہے